قربانی کا گوشت 3 حصوں میں تقسیم کرنا کیا لازم ہے؟ قربانی کے گوشت کو 3 حصوں میں یعنی اپنے علاوہ اور رشتہ داروں اور غریبوں میں تقسیم کرنا کیا لازم ہے؟ یہ سارا گوشت خود بھی رکھ سکتے ہیں؟ بنت طالب کراچی سے۔ قربانی کا گوشت کیا غیر مسلم کو دے سکتے ہیں؟ قربانی کا گوشت غیر مسلم کو دینا کیسا ہے؟ یہاں اکثر غیر مسلم کے ساتھ کاروبار وغیرہ کے معاملات ہوتے ہیں اور وہ بے تکلفی سے گوشت کا سوال کر دیتے ہیں، اس بارے میں شرعی کیا حکم ہے؟ خالد خان یو پی سے۔ جی بالکل جائز ہے قربانی کا گوشت غیر مسلم کو دینا، خاص طور پر اگر وہ آپ کا کلیگ ہے یا آپ کے پڑوس میں رہتا ہے۔ تو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی شخص، کوئی بھی انسان جو آپ کے ساتھ جس کا اٹھنا بیٹھنا ہو، اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ اچھے سلوک کا حکم دیا ہے۔ تو 5ویں پارے کی ابتدائی آیات ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ 5ویں پارے کی ابتدائی آیات نہیں ہے، آیت کا ریفرنس مجھے یاد نہیں ہے، آیت یاد ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُوبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ وَابْنِ السَّبِيلِ۔ اس میں ہر قسم کے پڑوسی کے اللہ نے حقوق بیان کیے، جو بھی تمہارے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، کلاس فیلو ہے، سفر میں تمہارا ساتھی ہے، یا تمہارے گھر کے دیوار کے ساتھ اس کی دیوار لگتی ہے، کوئی بھی شخص جس سے آپ کا کسی بھی قسم کا لنک ہے، تو اللہ نے فرمایا کہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ اچھے سلوک میں اس کو گفٹ دینا بھی داخل ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض یہودیوں کو بھی تحفے تحائف آپ نے دیے۔ تو قربانی کا گوشت بھی ایسا ہی ہے، آپ کی ملکیت ہے، جس کو چاہیں آپ دیں، اور خاص طور پر کوئی غیر مسلم اگر مانگ رہا ہو تو اس کو تو لازمی دینا چاہیے، کیونکہ پھر ایسی صورت میں نہ دینا یہ بد اخلاقی کے زمرے میں آتا ہے، اور پھر ایک اسلام کا امیج بھی اچھا نہیں جائے گا لوگوں کے سامنے۔ شوہر بیوی کی طرف سے قربانی کرے تو گوشت کس کا ہوگا؟ اگر شوہر بیوی کی طرف سے قربانی کرے تو گوشت کس کی ملکیت ہوگا، شوہر کا یا بیوی کا؟ فرحین کراچی سے۔ بیوی اس کی مالک ہوگی، کیونکہ جب کسی کی طرف سے قربانی کی جاتی ہے تو اس میں اس کا وکیل بن کے کی جاتی ہے، یعنی یہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اصل قربانی وہ کر رہا ہے، یہ ان کے نمائندہ بن کے قربانی کر رہا ہے۔ تو پیسے کوئی بھی خرچ کرے، مالک وہی ہوگا جس کی طرف سے قربانی کی جا رہی ہے۔ تو شوہر کی طرف سے گویا کہ یہ پیسے گفٹ سمجھے جائیں گے، یوں سمجھا جائے گا گویا شوہر نے پیسے بیوی کو گویا ہدیہ دے کے اس کی طرف سے قربانی کی ہے، تو وہ اس لیے مالک عورت ہی سمجھی جائے گی اس گوشت کی۔ جانور کا سینگ ٹوٹ جائے تو قربانی کا حکم۔ ہم نے قربانی کے لیے بیل خریدا ہے لیکن کسی وجہ سے اس کا ایک سینگ بالکل جڑ سے ٹوٹ چکا ہے، تو کیا اس کی قربانی ہو جائے گی یا نہیں، یا دوسرا جانور خریدنا ہوگا؟ اگر جڑ سے بالکل اکھڑ گیا ہے، ایک تو ہوتا ہے نا ٹوٹ جانا جڑ سے کہ اس کی جڑ باقی ہے اور وہ اگ سکتا ہے دوبارہ، تو قربانی جائز ہے، لیکن اگر بالکل اکھڑ گیا ہے اور اس کا اندر کا مغز نظر آنا شروع ہو جاتا ہے ایسی صورت میں، تو اگر اکھڑ گیا تو پھر اس کی قربانی ٹھیک نہیں ہے، آپ کو دوسرا جانور خریدنا پڑے گا اگر آپ مالدار ہیں۔ دم کٹے ہوئے جانور کی قربانی۔ دم کٹے ہوئے جانور کی قربانی کیسی ہے؟ شبیر احمد۔ آدھے سے زیادہ اگر جانور کی دم کٹ گئی ہے تو پھر اس کی قربانی جائز نہیں ہے، آدھے سے کم کٹی ہے تو پھر جائز ہے۔ بیرون ملک والے پاکستان میں قربانی کیسے کریں؟ میں سعودی عرب میں رہتا ہوں، میرا پاکستان میں قربانی کرنے کا ارادہ ہے، جبکہ پاکستان میں 1 دن بعد عید ہوتی ہے، اس میں کوئی حرج تو نہیں؟ اختر شاہ سعودی عرب سے۔ اگر آپ کی قربانی سعودی عرب والے دن کے حساب سے یہاں ہوگی تو پھر قربانی نہیں ہوگی، آپ یہاں عید کا پہلا دن ہوگا اور سعودی عرب میں دوسرا دن ہوگا تو پھر قربانی آپ کی جائز ہے، کیونکہ دونوں جگہ بقرعید ہونا ضروری ہے۔ تو اسی وجہ سے اللہ نے بقرعید کے شاید 3 دن رکھے ہیں کہ کسی 3 دن میں یہ ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی دن میچ کر رہا ہوتا ہے کسی دوسرے ملک سے، تو ایسے دن قربانی کریں گے جس دن آپ کے ہاں بھی بقرعید ہو اور یہاں بھی بقرعید ہو۔ تو دوسرا دن اکثر ایسا ہوتا ہے کہ سعودی عرب میں جو دوسرا دن ہے یہاں پہلا دن ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں آپ کی قربانی یہاں ہو جائے گی۔ امریکہ والے پاکستان میں پہلے دن قربانی کر سکتے ہیں اگر پاکستان اور امریکہ میں ایک ہی دن عید ہو؟ تو اگر ہم پاکستان میں قربانی کریں تو وہ ہم سے 12 گھنٹے آگے ہے، کیا اس کی وجہ سے ہماری قربانی پر کوئی اثر تو نہیں پڑے گا؟ شہاب اظہار امریکہ سے۔ دونوں جگہ بقرعید ہونا ضروری ہے۔ جب آپ امریکہ میں قربانی کریں گے تو یہاں چونکہ 12 گھنٹے آگے ہے تو یہاں پر 12 گھنٹے بقرعید کو گزرے ہوئے ہو چکے ہوں گے، تو اس لیے یہاں قربانی درست ہوگی۔ لیکن پاکستان والا اگر امریکہ میں قربانی کرے گا تو پھر یہ ضروری ہے کہ وہ 12 گھنٹے گزار کے کرے، کیونکہ یہاں قربانی ہے اور ابھی امریکہ میں صبح صادق ہی نہیں ہوئی ہے،
تو پھر قربانی نہیں ہوگی. تو ایسا ٹائم پہ قربانی ہوگی کہ دونوں جگہ بقرعید داخل ہو چکی ہو, پھر قربانی درست ہو جائے گی. قربانی کا گوشت 3 حصوں میں تقسیم کرنا کیا لازم ہے؟ قربانی کے گوشت کو 3 حصوں میں یعنی اپنے علاوہ اور رشتہ داروں اور غریبوں میں تقسیم کرنا کیا لازم ہے؟ یہ سارا گوشت خود بھی رکھ سکتے ہیں. بنت طالب کراچی سے. 3 حصوں میں تقسیم کرنا لازمی نہیں ہے, بہتر ہے, افضل ہے, سنت ہے. قرآن نے کہا ہے کہ کلوا منہا واطعموا البائس الفقیر, خود بھی کھاؤ اور فقیروں کو بھی کھلاؤ. تو اس لیے قرآن کا حکم ہے بہرحال, تو ایک بہت تاکیدی چیز ہے کہ قربانی کا گوشت خود بھی کھانا چاہیے اور کھلانا بھی چاہیے. تو البتہ یہ ضرور ہے, یہ جو فقہا بیان کرتے ہیں 3 حصے, تو یہ 3 حصے ان کے لیے بیان کرتے ہیں کہ ایک حصہ غریبوں کو, ایک حصہ رشتہ داروں کو. تو رشتہ داروں سے مراد جو غریب رشتہ دار ہیں ان کے لیے. تو اگر آپ کے سارے رشتہ دار مالدار ہیں, یہ سب قربانی کر رہے ہیں, تو پھر ضرورت نہیں ہے ان کے لیے, بلکہ ایک حصہ 1/3 حصہ آپ صدقہ کر دیں. اور اگر آپ خود غریب ہیں تو پھر فقہا نے بیان کیا ہے پھر سارا خود رکھ لینا ہی افضل ہے, کیونکہ اپنے بچوں کا حق دوسروں سے بہرحال زیادہ ہے. وہ بعض ایسے غریب پائے جاتے ہیں جن کے بچوں کو پورے سال گوشت کھانے کو نہیں ملتا, بیچارے سبزیاں کھا رہے ہوتے ہیں پورے سال اور وہ بھی صحیح طرح نہیں ملتا ان کو کھانے کو. تو اگر کوئی ایسا غریب آدمی جس کے بچوں کو پورے سال گوشت کھانے کو نہ ملے, بیوی بچوں کو, اس کے اقربا کو, تو وہ قربانی کا گوشت اگر سارا کا سارا خود رکھ لیتا ہے تاکہ کچھ دن تک ہم گوشت سے لطف اندوز ہو سکیں, گوشت کھا سکیں, تو یہ بھی ٹھیک ہے غریب آدمی کے لیے, بلکہ یہ زیادہ بہتر ہے. کیونکہ بہرحال اپنے بچوں کا حق, وہ بھی تو غریب ہی ہے نا, اپنے خود آدمی غریب ہے تو اس کے بچے بھی غریب ہی کہلائیں گے. تو اپنے غریب بچوں کا حق یہ دوسروں سے اسلام میں زیادہ ہے. ہاں جو متوسط درجے کے لوگ ہیں جو گوشت پورے سال کھاتے ہیں یا مالدار لوگ ہیں, ان کے لیے بہرحال افضل یہی ہے کہ کم سے کم 1/3 گوشت وہ صدقہ کریں, کیونکہ آپ تو کھاتے رہتے ہیں, اور 1/3 آپ غریب رشتہ داروں کو کھلا دیں, 1/3 خود کھا لیں. تو یہ کوئی اس میں یعنی کوئی لازمی حکم نہیں ہے, افضل حکم ہے یہ. قربانی کا گوشت کتنے دن تک استعمال کر سکتے ہیں؟ قربانی کا گوشت کتنے دن تک استعمال کر سکتے ہیں؟ عثمان گوجراں والا, جتنے دن آپ کا فریج برداشت کر لے. تو جائز ہے, پورا سال بھی اسٹور کر سکتے ہیں آپ, لیکن افضل یہی ہے کہ ویسے بھی اللہ کو پسند نہیں ہے, اگر آپ مالدار ہیں تو ذخیرہ اندوزی اور چیزوں کو جمع کرنا ایک نامناسب سا کام ہے. ویسے بھی گوشت کی جو تازگی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو قرآن کہتا ہے کھاؤ بھی کھلاؤ بھی, قربانی کے گوشت کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے. تو کھائیں, جتنا تازہ کھا سکتے ہیں کھا لیں, باقی کھلا دیں, لوگوں میں بانٹ دیں, غریبوں کو دے دیں. تو اگر آپ غریب ہیں اور آپ کو کے بچوں کو گوشت نہیں ملتا پورے سال کھانے کو, تو پھر اسٹور کریں, پھر کوئی حرج نہیں ہے اس میں, پورے سال چلا دیں, آپ بچے کھاتے رہیں اس میں سے. لیکن اگر آپ غریب نہیں ہیں, متوسط ہیں یا مالدار ہیں, تو پھر بہتر یہی ہے کہ جتنا کھا سکتے ہیں کھائیں, اور جو بجائے 6 مہینے اسٹور کرنے کے جب گوشت کا ذائقہ بھی خراب ہو جائے گا, تو بہتر یہی ہے کہ اس کو کھا کے تقسیم کر دیں اس کو. لیکن یہ کوئی لازمی حکم نہیں ہے, شریعت میں جائز ہے, آپ پورے سال بھی اسٹور کر سکتے ہیں. مشترکہ جانور میں پائے وغیرہ کی تقسیم کا طریقہ. مشترکہ جانور میں پائے کس طرح تقسیم کریں؟ طارق امین نوشہرہ سے. پائے دیکھیں, ہر آدمی پائے میں دلچسپی نہیں لیتا, تو جس کو پائے چاہیے اس کو پائے دے دیں, جس کو پائے نہیں چاہیے تو اس کو نہیں دیں. اور اگر سبھی کو پائے چاہیے تو قرآن اندازی کر لیں. جس کے جو پائے یعنی جس کا نام قرآن اندازی میں آ جائے, جو پائے اس کو دے دیں, جو پائے نہ پائے اس کو نہ دیں پائے, اور اس کو پائے کے بدلے کچھ اور دے دیں. تو امید ہے انسان کا بچہ ہوگا تو سمجھ جائے گا, تو نہیں سمجھے گا تو پھر اس کو بولیں کہ اسی پائے سے اس کو جو ہے نا ٹھکائی لگائیں کہ اور 7 آدمی ہیں تو 4 پائے ہم ڈیوائڈ کیسے کریں اس میں. تو ظاہر ہے قرآن اندازی ہی ہوگی, اس کے علاوہ تو اور کوئی طریقہ نہیں بنتا ہے. تو اس کو بولیں یار جس کا نام نہیں آ رہا نا پائے میں, اس کو بولیں کہ اس کے بدلے کچھ اور لے لو, کلیجی لے لو. اچھا بھائی, لیکن یہ خوب اچھی طرح ذہن میں رکھیں کہ قربانی کے جانور کے 7 حصوں میں 7 میں کلیجی ملا دینی چاہیے تھوڑی تھوڑی, یا پائے ملا دینے چاہیے 4 میں. 4 میں پائے, 3 میں کلیجی ملا دیں, تاکہ وہ سود کے مسائل سے بچت لازم ہو. وہ میں اس پر میں کلپ اپلوڈ کرا چکا ہوں, میرا جو دوسرا چینل ہے مفتی طارق مسعود اسپیچز, اس پر میں تفصیل سے یہ بیان کر چکا ہوں کہ قربانی کے گوشت کو اندازے سے تقسیم کرنا یا کلیجی ملائے بغیر تقسیم کرنے میں سود کے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں. وہ ڈیٹیل میں وہاں آپ یہ کلپ سن سکتے ہیں.
قربانی کی کھال کا کیا کریں، کس کو دیں؟ قربانی کے بعد چمڑے کے مصارف کیا ہیں؟ رحیم الدین متحدہ عرب امارات سے۔ دیکھیں، جس آدمی نے جانور قربان کیا ہے، جس کی گائے ہے، یا جو 7 آدمی شریک ہیں، ان میں سے کوئی بھی جانور کی کھال استعمال کر سکتا ہے اگر وہ استعمال میں لانا چاہے، یعنی اس کی جائے نماز بنا لے، اس کو سکھا کے کچھ بھی بنا لے، کوئی بھی چیز بنا کے استعمال کرے۔ لیکن اگر اس کھال کو بیچ دیا تو اس کی قیمت نہیں استعمال کی جا سکتی، اس قیمت کو پھر صدقہ کرنا پڑے گا۔ تو اسی وجہ سے چونکہ اب لوگ قربانی کی کھال ہمارے یہاں استعمال کرنے کا معمول نہیں ہے، لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ اس کا کریں کیا، تو لوگ پھر بیچ تو سکتے نہیں ہیں شرعاً، بیچا تو قیمت صدقہ کرنی پڑے گی، تو اس لیے پھر لوگ کیا کرتے ہیں، ڈائریکٹ کھال ہی صدقہ کر دیتے ہیں۔ تو اس لیے کھال بھی صدقہ کی جا سکتی ہے، کھال بیچ کے قیمت بھی صدقہ کی جا سکتی ہے، تو اور صدقہ اسی کو دیا جائے گا جو زکوٰۃ کا مستحق ہے۔ تو کھال کے مستحقین وہی ہوتے ہیں جو زکوٰۃ کے مستحقین ہیں۔ پھر وہ جس غریب کو آپ دیں، وہ جو چاہے کرے اس کھال کے ساتھ، وہ بیچ کے پیسے کھا لے یا اس کھال کو استعمال کر لے، تو وہ اس کی مرضی ہے۔ تکبیرات تشریق کس پر واجب ہیں؟ تکبیرات تشریق سب پر واجب ہیں یا صرف شہر والوں پر؟ اگر دیہات والے پڑھنے کا اہتمام کریں تو کیا یہ صحیح ہوگا؟ امام ابو حنیفہ کے نزدیک تو صرف شہر والوں پر تکبیرات تشریق واجب ہیں، اور بھی مزید شرائطیں ان کے ہیں، لیکن صاحبین کے نزدیک مرد پر عورت پر جماعت سے نماز پڑھیں یا انفرادی نماز پڑھیں، شہر میں رہتے ہوں یا گاؤں میں رہتے ہوں، سب پر واجب ہے، اور فتویٰ اس میں صاحبین کے قول پر ہے۔ تو اس لیے جو بھی عاقل بالغ ہے، چاہے مرد ہو یا عورت، تو 9 ذی الحجہ سے لے کے 13 ذی الحجہ، 9 ذی الحجہ کی فجر سے لے کے 13 ذی الحجہ کی عصر تک سب پر لازم ہے کہ نماز کے بعد، فرض نماز کے بعد، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ ایک مرتبہ زور سے پڑھیں۔ عورتیں آہستہ پڑھیں گی، مرد بلند آواز سے پڑھیں گے۔ ایام والے عورت تکبیرات تشریق پڑھ سکتی ہے؟ کیا عید الاضحیٰ کے دنوں میں ایام والی عورت تکبیرات تشریق پڑھ سکتی ہے؟ ابو عمار سعودی عرب سے۔ نمازوں کے بعد جو تکبیرات پڑھی جاتی ہیں وہ تو ایام والی عورت اس لیے نہیں پڑھے گی کیونکہ وہ تو نماز ہی نہیں پڑھتی، کیونکہ فرض نماز کے تابع ہیں یہ تکبیرات۔ لیکن جو ویسے ان ذی الحجہ کے ایام میں تکبیر کا حکم ہے کہ بار بار اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ پڑھنا چاہیے، تکبیرات پڑھنی چاہیے، تو وہ حائضہ عورتیں بھی اس میں داخل ہیں، اس کا نمازوں سے تعلق نہیں ہے، تو وہ سب پڑھیں، عورتیں بھی مرد بھی۔ قربانی کس شخص پر واجب ہے؟ قربانی کس پر واجب ہے، اس کے نصاب کے بارے میں تفصیل سے بتا دیں۔ آصف صاحب کشمیر سے۔ جناب آصف صاحب، قربانی کے نصاب میں 5 چیزیں دیکھی جائیں گی، 5، یہ خوب اچھی طرح دماغ میں بٹھا لیں۔ اور یہ 5 چیزیں کس دن دیکھی جائیں گی؟ بقرعید کی صبح صادق، یعنی 10 ذی الحجہ کی صبح صادق سے لے کر 12 ذی الحجہ کے غروب آفتاب، یعنی یہ جو 3 دن ہے نا قربانی کے، 10، 11، 12، ان 3 دنوں میں کوئی شخص صاحب نصاب ہو تو اس پر قربانی واجب ہے۔ صاحب نصاب کا مطلب کیا ہے؟ یہاں پر قربانی پر خوب سمجھ لیں، سونا ہو کسی کے پاس، یا چاندی ہو، یا مال تجارت ہو۔ تجارتی مال کا مطلب وہ چیز جو بیچنے کی نیت سے خریدی ہو، کوئی پراپرٹی ہے بیچنے کے لیے خریدی، دکاندار کا جو جتنا سامان دکان میں پڑا ہوتا ہے سب بیچنے کے لیے خریدا ہوتا ہے، کوئی کپڑا آپ نے خریدا تھا، خریدتے ہوئے بیچنے کی نیت تھی، تو یہ تجارتی مال کہلاتا ہے۔ چوتھی چیز ہے نقد رقم، کیش، یعنی جو بھی آپ کے پاس بینک میں یا جیب میں جو کیش اماؤنٹ پڑا ہوتا ہے، یہ 4 چیزیں ہو گئی۔ 5ویں چیز ہے ضرورت سے زائد سامان۔ ضرورت سے زائد سامان میں بہت تفصیل ہے، آسان اس کی ایک جو ہم اگر ضبط کر سکتے ہیں تو وہ چیز جو پورے سال بھی استعمال نہ ہوتی ہو، گھریلو چیزوں میں وہ چیزیں جو پورے سال بھی استعمال نہ ہوتی ہوں، جیسے کپڑے کوئی یا برتن ہے، ڈنر سیٹ ہے، پورے سال استعمال نہیں آتا۔ اسی طرح کوئی پراپرٹی پڑی ہوئی ہے جو نہ کرائے پر دی ہے آپ نے اور نہ آپ اس میں رہتے ہیں، وہ پراپرٹی بھی ضرورت سے زائد میں داخل ہے۔ تو یہ جو 5 چیزیں ہیں، کسی کے پاس یہ 5 چیزیں، ان کی جو ویلیو لگائی جائے گی تو ان 5 چیزوں کا مجموعہ اگر 52.5 تولہ چاندی کے برابر ہے، 52.5 تولہ چاندی آج کل 65-70 ہزار کے لگ بھگ ہے، نیٹ پہ سرچ کر لیے گا، تو کسی کے پاس یہ 5 چیزیں یا 5 میں سے 4 چیزیں یا 4 میں سے 3 چیزیں یا 3 میں سے 2 چیزیں یا کوئی ایک چیز 52.5 تولہ چاندی کے برابر ہے، اور یہ بقرعید کی صبح صادق سے لے کر ذی الحجہ کی 12 تاریخ کی غروب آفتاب سے پہلے تک رہتی ہے اس کے پاس، تو ایسے شخص پر، یعنی بقرعید کی صبح صادق کے وقت اس کے پاس یہ نصاب موجود تھا،
اور یہ 13 تاریخ کی ذی الحجہ تک اس کے پاس یہ نصاب موجود رہتا ہے تو وہ صاحب نصاب کہلائے گا. 13 تاریخ نہیں 12 تاریخ 10 11 12 3 دن تو وہ صاحب نصاب کہلائے گا اور اس پر قربانی واجب ہے. بشرطے کہ یہ جو 5 چیزیں یا 4 یا 3 یا 2 چیزیں میں نے بتائی ہیں ان میں سے سب سے پہلے قرضہ مائنس کیا جائے گا, یعنی قرضہ مائنس کر کے 52.5 تولہ چاندی کے برابر بن رہا ہو. اسی طرح گیس بجلی کا بل جو ان کے اوپر لازم ہے وہ بھی اس میں سے, یا جو مہینے کا راشن آئے گا وہ بھی مائنس کیا جائے گا, جو گھر کا ضروری راشن ہوتا ہے نا وہ بھی مائنس کیا جائے گا. مائنس کرنے کے بعد اگر 52.5 تولہ چاندی کے برابر رقم بچ رہی ہے تو ایسے شخص پر قربانی واجب ہے, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو. تو عورت کیسے قربانی کرے گی؟ سونا خواتین کے پاس بہت ہوتا ہے, چاندی ہوتی ہے, چاندی نہیں بھی ہو تو سونے کے نصاب جو ہے اس کے ساتھ اگر 1 روپیہ بھی ہے تو وہ بھی 52.5 تولہ چاندی کی قیمت دیکھی جائے گی اس میں بھی. تو عورت کیسے قربانی کرے گی؟ اس کے پاس تو کیش نہیں ہوتے عام طور پہ, تو پورے سال جمع کرے, تھوڑے تھوڑے اپنی جیب خرچی سے بچایا کرے یا سونا کو بیچ کر کرے. البتہ کسی کے پاس صرف سونا ہی ہے اور یعنی باقی 4 چیزوں میں سے کچھ بھی نہیں, 1 روپیہ بھی نہیں ہے, تو پھر 7.5 تولہ سونا جب تک نہیں ہوگا قربانی واجب نہیں ہوگی. یعنی سونے کے ساتھ اگر چاندی ہے یا پیسے ہیں یا تجارتی مال یا ضرورت سے زائد سامان ہے پھر سونے کی ویلیو دیکھی جائے گی, سونے کو نہیں دیکھا جائے گا. لیکن اگر صرف سونا ہی ہے تو پھر 7.5 تولے سونے سے کم پہ نہ زکوٰۃ ہوتی ہے نہ قربانی ہوتی ہے. تو یہ ہے, تفصیل سے آپ کو بتا دیا. تو آپ چاہیں تو اس میں ایک گائے میں حصہ لے لیں, چاہیں تو بکرا لے لیں, چاہیں تو دمبا لے لیں. مرد پر الگ واجب ہے, عورت پر الگ واجب ہے, جو بھی صاحب نصاب ہوتا ہے. اچھا جی, سوال پوچھا ہے قربانی واجب ہے یا سنت؟ قربانی واجب ہے یا سنت ہے؟ ایک عالم دین نے کہا ہے کہ واجب نہیں سنت ہے. محمد جنید ریاض سے. اختلافی مسئلہ ہے. حنفیہ کے نزدیک قربانی واجب اور اس کے دلائل بہت مضبوط ہیں, حتیٰ کہ بعض عرب علماء نے بھی اس میں فقہ حنفی کے قول پہ فتویٰ دیا ہے. یعنی وہ بھی اسی کو احتیاط قرار دیتے ہیں کہ فقہ حنفی پر عمل کیا جائے اس مسئلے میں, کیونکہ یہ جو حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من وجد سعۃ لأن یضحی فلم یضحی فلا یقربن مصلانا. جس شخص کے پاس گنجائش تھی قربانی کرنے کی اور پھر بھی وہ اس نے قربانی نہیں کی تو وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ پھٹکے. بعض کہتے ہیں حدیث موقوف ہے, حضرت ابو ہریرہ کا قول ہے. اگر حضرت ابو ہریرہ کا بھی قول ہے تو بھی بحکم مرفوع ہی ہے. تو لیکن صحیح بات حدیث حسن ہے, اور اسی بیس پر بعض عرب علماء کا بھی یہ فتویٰ, شیخ صالح العثیمین جو سعودی عرب کے مشہور عالم ہیں انہوں نے بھی اسی قول کو اختیار کیا ہے کہ احتیاط اسی میں ہے کہ اس معاملے میں وجوب کے قول پر عمل کیا جائے جو صاحب استطاعت لوگ ہیں. اچھا بھائی, کیا قربانی کی احادیث ضعیف ہیں؟ ایک عالم کا کہنا ہے کہ قربانی کے فضائل سے متعلق جتنی احادیث ہیں سب ضعیف ہیں. کیا یہ بات صحیح ہے؟ قسیم احمد انڈیا سے. نہیں جی, ایسی کوئی بات نہیں ہے. قربانی سے متعلق بہت صحیح احادیث بھی موجود ہیں, بخاری اور مسلم کی احادیث موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال قربانی کیا کرتے تھے اور آپ نے فرمایا سنت ابیکم ابراہیم, یہ تمہارے والد ابراہیم کی سنت ہے, یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ اگر بالفرض حدیثیں ضعیف بھی ہوں تو اجماع امت سے بڑھ کر کوئی دلیل نہیں ہے. پوری امت کا اس پر ہمیشہ سے تواتر کے ساتھ اجماع چلا آ رہا ہے. قربانی کرنے کا ثواب, کیا قربانی کے جانور کے ہر بال کے بدلے میں نیکی ملتی ہے؟ شمس صاحب انڈیا سے. جی ہاں شمس صاحب, حدیث میں آتا ہے کہ ہر بال کے بدلے میں نیکی ملتی ہے. ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ, جو رواں ہوتا ہے, جو جیسے دمبے کے بال, دمبے پہ تو رواں ہوتا ہے نا, تو آپ نے فرمایا اس پہ بھی. کیا پلاٹ پر قربانی ہے؟ اگر عورت کے پاس ایک عدد خالی پلاٹ ہو جس کی قیمت 7.5 یا 8 لاکھ روپے ہو تو کیا اس پر قربانی واجب ہوگی؟ ابو محمد کراچی سے. جی ہاں, کیونکہ یہ پلاٹ نہ آپ نے رینٹ پر دیا ہوا ہے نہ آپ اس میں رہ رہے ہیں, تو یہ ضرورت سے زائد مال میں داخل ہوگا اور 6-7 لاکھ اس کی قیمت ہے, تو پھر تو لازمی قربانی واجب ہے. ضرورت سے زائد سامان کا مطلب کیا ہے؟ ضرورت سے زائد سامان کی تفصیل بتا دیں. کیا اس میں سلے ہوئے اور بغیر سلے ہوئے کپڑے بھی شامل ہوں گے؟ اور ایک سے زائد جوتے کی جوڑیاں ہوں تو بھی شامل ہوں گی؟ علی صاحب کراچی سے. جناب علی صاحب, اس میں بہت کچھ فقہا نے لکھا ہے اپنے دور کے عرف اور اپنے زمانے کے لحاظ سے. بعض نے کہا کہ 6 جوڑے سے زائد, 3 جوڑے گرمیوں کے 3 سردیوں کے, اس سے زائد جو کپڑے ہوں گے وہ ضرور سے زائد ہوں گے. بعض نے کہا 1 جوڑا جوتے کا تو ٹھیک ہے, 1 سے زیادہ ضرور سے زائد ہے. لیکن اصل بات یہ ہے
کہ جو چیز بھی استعمال میں آ رہی ہے، آسان قول یہی ہے، تو اس کو ضرورت ہی میں سمجھا جائے گا. آپ کے پاس 2 جوڑے جوتے کے ہیں لیکن وہ استعمال میں آ رہے ہیں، تو اس کا مطلب وہ ضرورت میں داخل ہیں. کپڑے اب پہلے زمانے کی طرح نہیں ہیں، اب کپڑے بار بار دھل رہے ہوتے ہیں، بار بار میلے ہو رہے ہوتے ہیں. بعض لوگوں کی ضرورت 10 جوڑے ہوتے ہیں، بعض کی ضرورت 5 جوڑے ہوتے ہیں. تو اگر کپڑا استعمال میں آ رہا ہے تو وہ بھی ضرورت میں داخل ہے. انسلا کپڑا پڑا ہوا ہے وہ استعمال میں نہیں ہے تو وہ ضرورت میں داخل نہیں ہے. تو یا کوئی کپڑا پورے سال ہی استعمال نہیں ہوتا تو وہ بھی ضرورت میں داخل نہیں ہے. جیسے بعض خواتین نانی دادی بن چکی ہوتی ہیں مگر جہیز کے کپڑے ابھی تک انہوں نے دلہن کے کپڑے پیٹیوں میں سنبھال کے رکھے ہوئے ہوتے ہیں، تو ان کی بھی ویلیو لگائی جائے گی معذرت کے ساتھ.